अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, वेलकम टू माय चैनल। टीना मामी भी जैसे शहरी को अब चाहने लगी थी। उधर शहरी घर से निकलकर पप्पू के पास जाता है और पप्पू को लेकर नहर के किनारे चला जाता है। पप्पू, यार कुछ बताएगा भी के बाद क्या है? शहरी, कैसे बताऊं यार, बताने में भी शर्म आ रही है। पप्पू, ऐसी कौन सी बात है जो तुझे मुझसे शर्म आ रही है? शहरी, बात ही कुछ ऐसी है। पप्पू, दोस्तों से शर्माना अच्छी बात नहीं, चल सीधा बात बता, क्या मसला है? शहरी, तुझे मीना का पता है? पप्पू, कौन मीना? शहरी, वही यार जो अपने खेतों के पास बने घर में रहती है, जिसका शोहर हमारे ही खेतों में मजदूरी करता है। पप्पू, वो सांवली सी, तेरा क्या मसला है उसके साथ? शहरी, मेरा क्या मसला होगा उससे? मुझे लगता है वो चालू किस्म की औरत है और छोटे मामा को अपने चक्कर में फंसा कर लूट रही है। पप्पू, ओ तेरी तो, ये तू क्या कह रहा है? तुझे कैसे मालूम? क्या तूने कुछ देखा है? शहरी, आज जब हम नहर के किनारे गए थे तब मैंने उसे मामा के साथ जंगल में जाते देखा। और फिर शहरी सारी बात पप्पू को बता देता है जो उसने देखा। पप्पू का मुंह खुला का खुला रह जाता है। पप्पू, कमीनी पैसा जमा कर रही है, उसका तो कुछ करना पड़ेगा। शहरी, और वो मामा को बोल रही थी कि वो मामा के बच्चे की माँ बनने वाली है। पप्पू हैरानी से, उसकी माँ की? कमीनी, ये तो ऐसे तुम्हारे खेतों को अपने नाम करवा लेगी। शहरी, यही तो मैं भी सोच रहा हूँ। मामा तो उसके भरोसे में ही सब कुछ देता जाएगा और बेचारी छोटी मामी की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, और मैं जीते जी ये सब नहीं होने दूंगा। पप्पू, तू बस बोल क्या करना है, फिर देखते हैं इसको कौन बचाता है। शहरी, सबसे पहले तो एक काम कर, आज से तू मीना पर नजर रख, उसकी सारी तफसील पता कर और हो सके तो किसी और से भी मदद ले लेना, मगर मामा के बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए। पप्पू, तू फिक्र न कर, तेरे घर की इज्जत मेरी इज्जत है, मैं सब पता करता हूँ। शहरी, मुझे सिर्फ तुम पर ही भरोसा है मेरे यार, बड़े मामा से भी कुछ नहीं कह सकता, नहीं तो घर में लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। पप्पू, मैं सब समझता हूँ, तू फिक्र न कर, मैं उसकी पूरी तफसील निकाल कर तुझे बताऊंगा, तू बस परेशान ना हो। शहरी और पप्पू थोड़ा इधर उधर की बातें करके घर लौट जाते हैं। उधर घर में टीना भी नसीम से बात करती है कि वो एक बार डॉक्टर से अपना इलाज करवाना चाहती है ताकि वो भी माँ बन सके। नसीम टीना को हामी भर देती है और टीना नसीम को उसके साथ कल शहर चलने को राजी कर लेती है। ऐसे ही दिन गुजर जाता है और रात खाना खाने के बाद सब अपने कमरों में सो जाते हैं। अगले दिन सुबह अपनी रूटीन के मुताबिक शहरी अखाड़े से लौटकर खाना खाकर स्कूल चला जाता है और पीछे से नसीम टीना के साथ शहर चली जाती है। स्कूल में सारा लंच ब्रेक में शहरी से मिलती है। दोनों अलग अलग क्लास में थे, इसलिए लंच ब्रेक में ही मिल सकते थे। सारा, सुनो, आप क्या आज मुझे नहर के किनारे मिलेंगे दोपहर को? शहरी, कोई काम था क्या? यही बता दो। सारा, वो मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। शहरी, बात तो तुम अब भी बता सकती हो, कहो क्या बात है। सारा, आप समझे ना, वो बात यहाँ नहीं बता सकती। शहरी, ऐसी कौन सी बात है जो यहाँ नहीं बता सकती? सारा, दरअसल मैं आपसे अकेले में मिलना चाहती हूँ। शहरी, तो ये बात है, मतलब फिर से मुझे गले लगाना चाहती हो? सारा शर्मा जाती है। शहरी, मैं नहीं आऊँगा मिलने। सारा चौंक कर, क्यों? क्यों नहीं आओगे? शहरी, क्योंकि तुम तो वहाँ भी ऐसे ही शर्माती रहोगी, तो फिर बात क्या करोगी? सारा शर्मा कर, आप मुझे तंग कर रहे हैं ना? शहरी, अच्छा अच्छा ठीक है, आ जाऊँगा, मगर मेरी एक शर्त है। सारा, वो क्या? शहरी, मुझे एक पप्पी देनी होगी, तभी मैं आऊँगा। सारा शर्मा कर, भला ऐसी बात करता है कोई? शहरी, मंजूर है तो बोलो वरना मैं नहीं आऊँगा। सारा उठते हुए, टाइम से आ जाना, ये कहकर सारा भाग जाती है और शहरी उसकी मासूम अदाओं को सोचकर मुस्कुराने लगता है और उसके साथ ही लंच टाइम ख़त्म हो जाता है। छुट्टी के बाद शहरी घर आता है तो उसे बड़ी मामी और छोटी मामी दोनों ही घर नज़र नहीं आती, तो उनका पूछने के लिए शहरी जमीला मामी के कमरे में चला जाता है। दरवाज़ा खुला था इसलिए सीधा अंदर घुस जाता है। अंदर घुसते ही शहरी का मुंह खुला रह जाता है। सामने जमीला मामी अपने कपड़े बदल रही थी। शहरी की हालत तो ऐसी थी जैसे सांप सूंघ गया हो, मुंह खुला था, आंखें बाहर। सामने जमीला नीचे झुककर शलवार उठाती है। शहरी जमीला के इस हुस्न पे सदके वारी हो जाता है। शहरी से अब अपने पाँव पर खड़ा होना मुश्किल हो जाता है।
اپنی ہمت کو اکٹھا کر کے وہ جلدی سے کمرے سے نکل جاتا ہے، مگر جمیلہ کو احساس ہو جاتا ہے کہ ابھی کوئی جیسے کمرے سے بھاگ کر گیا ہو۔ وہ جھٹ سے باہر نکل کر دیکھتی ہے تو شہری اسے گھر سے باہر جاتا دکھ جاتا ہے۔ جمیلہ من میں منحوس کمینہ کہیں کا مجھے کپڑے بدلتے دیکھ رہا تھا، آج تجھے بتاتی ہوں، تیری کھال نہ اتروا دی تو میرا نام جمیلہ نہیں۔ ادھر شہری گھر سے بھاگ کر سیدھا نہر کے کنارے پہنچ جاتا ہے۔ اس کا دل جیسے ریل گاڑی سے بھی تیز بھاگ رہا تھا، چہرہ پسینے سے بھیگ گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی جمیلہ مامی کا مخملی بدن نظر آ رہا تھا۔ کیا خوبصورت بدن تھا، اگر تھوڑی دیر اور ٹھہر جاتا پھر تو آج ہارٹ ہی فیل ہو جانا تھا۔ کتنا زبردست فگر ہے مامی کا، مامی جتنا مجھ سے غصہ رہتی ہے اس سے کئی زیادہ قدرت نے انہیں خوبصورت بنایا ہے۔ پتہ نہیں کب تک شہری اپنے خیالوں میں ہی کھویا تھا کہ اچانک اسے کسی نے ہلایا اور وہ جیسے دنیا میں لوٹ آیا۔ سارا، کیا ہوا؟ آپ کو کب سے آواز دے رہی ہوں، آپ جواب ہی نہیں دے رہے۔ شہری، کچھ بھی تو نہیں۔ سارا، جھوٹ مت بولو، میں کب سے آواز دے رہی تھی، آپ سن ہی نہیں رہے تھے۔ شہری، ارے کچھ نہیں، میں تو بس تمہارے ہی بارے میں سوچ رہا تھا۔ سارا شرما کر، میرے بارے میں؟ شہری، ہاں سچ۔ سارا، میرے بارے میں کیا سوچ رہے تھے؟ شہری، یہی کہ آج تم مجھے لبوں پر پپی دو گی تو کتنا مزہ آئے گا۔ سارا، ہائے بے شرم، جائیں، میں نہیں بات کرتی آپ سے، میں جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر سارا مڑنے لگتی ہے تو شہری اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچ لیتا ہے اور اسے اپنے سینے سے لگا لیتا ہے۔ شہری، بس اتنا ہی پیار ہے مجھ سے؟ ایک میٹھا تک نہیں دے سکتی مجھے؟ ٹھیک ہے تو جاؤ، میں بھی چلتا ہوں۔ یہ کہہ کر شہری سارا کو چھوڑ کر آگے بڑھنے لگتا ہے تو سارا شہری کے پاؤں میں گر جاتی ہے اور کہتی ہے، سارا نم آنکھوں سے، میں تو مذاق کر رہی تھی، یہ دل یہ جسم سب آپ ہی کا تو ہے، میں آپ کو بھلا کیسے منع کر سکتی ہوں؟ سارا کی یہ بات سن کر اور اس کی آنکھوں کی نمی دیکھ کر شہری پگھل جاتا ہے اور اسے اٹھا کر گلے سے لگا لیتا ہے۔ شہری، پاگل، میں تو مذاق کر رہا تھا، تم تو رونے لگی۔ سارا، آپ نہیں جانتے میں آپ کو کتنا پیار کرتی ہوں، آپ اگر مجھ سے روٹھ گئے تو میرا کیا ہوگا؟ شہری، ارے پگلی، تم سے بھلا کوئی روٹھ سکتا ہے؟ یہ کہہ کر شہری سارا کو اپنے سینے میں بھینچ لیتا ہے۔ دونوں یوں ہی کچھ پل ایک دوسرے کے پیار میں ڈوبے ایک دوسرے کے گلے ملے کھڑے رہتے ہیں۔ شہری، تو اب مجھے میرا انعام ملے گا یا نہیں؟ سارا، مجھے شرم آتی ہے، آپ ہی لے لیجئے۔ شہری، پکا لے لوں؟ ناراض تو نہیں ہوگی پھر؟ سارا، بالکل بھی نہیں۔ شہری سارا کو تھوڑا پیچھے ہٹا کر اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں تھام لیتا ہے اور دھیرے دھیرے اپنا چہرہ اس کے چہرے پر جھکانے لگتا ہے۔ سارا کی آنکھیں ابھی باندھی تھیں، شہری نے مٹھا لے لیا۔ سارا تو جیسے ہوا میں اڑ رہی تھی، اسے کچھ احساس ہی نہیں تھا کہ وہ کہاں ہے کہاں نہیں، وہ تو بس مزے کی وادیوں میں کھوتی جا رہی تھی۔ شہری نے بھی پہلی بار ایسا نرم اور دلکش احساس محسوس کیا تھا۔ سارا کے ہونٹ جیسے اسٹرابری کی طرح ملائم اور رسیلے تھے۔ شہری تو بس مزے سے اسٹرابری کا رس نچوڑنے میں لگا ہوا تھا۔ دونوں تب تک ایک دوسرے کا رس نکالتے رہے جب تک کہ ان کی سانسیں نہیں اکھڑ گئیں۔ جب سانس لینے کے لیے دونوں الگ ہوئے تو جیسے انہیں ہوش آیا۔ سارا خود کو سنبھالتے ہوئے جلدی سے وہاں سے ہنستی مسکراتی ہوئی بھاگ جاتی ہے اور شہری اسے جاتا ہوا دیکھتا رہتا ہے اور سوچتا ہے، شہری کتنی بھولی اور چنچل ہے سارا، اس کی معصومیت پر تو سب قربان کر دوں۔ پھر شہری پپو سے ملنے چلا جاتا ہے اور اسے مینا کے کام کے بارے میں پوچھتا ہے، مگر ابھی کچھ پتہ نہیں چلا تھا۔ شام ہونے سے پہلے شہری گھر لوٹ آتا ہے۔ گھر آتے ہی جمیلہ مامی ڈنڈے سے شہری کی پٹائی شروع کر دیتی ہے۔ گھر پر اس وقت اور کوئی نہیں تھا، ماما لوگ باہر دوستوں میں تھے اور بڑی مامی اور چھوٹی مامی کہیں باہر گئی تھیں۔ جمیلہ تو جیسے آج اگلا پچھلا سارا حساب کر دینا چاہتی تھی۔ شہری چلاتا رہتا ہے مگر جمیلہ نے اس کی ایک نہیں سنی۔ ویسے تو شہری جمیلہ سے کئی زیادہ طاقتور تھا مگر اس کی پرورش اسے جواب دینے نہیں دے رہی تھی، مگر جمیلہ تو جیسے اس کی ہڈی پسلی توڑ دینا چاہتی تھی۔ وہ لگاتار مارتی جا رہی تھی اور شہری زور زور سے چیخ رہا تھا، شہری، مامی پلیز مت مارو، پلیز، آخر مار کیوں رہی ہو؟ میں نے ایسی کیا غلطی کر دی؟ مت مارو مامی، پلیز مت مارو۔ جمیلہ، کمینے، شرم نہیں آتی؟ مجھے کپڑے بدلتے دیکھتا ہے؟ کمینے، آج تجھے بتاتی ہوں، منحوس کہیں کا، میری زندگی برباد کر کے رکھ دی تو نے، اور اب مجھ پر گندی نظر رکھتا ہے، یہ لے اور لے۔ یہ کہہ کر
دے دنادن پھر سے ڈنڈے سے پیٹنے لگتی ہے۔ کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔